دراز کے سیاحتی علاقوں میں اب سیاحوں کو ٹینٹ لگانے کی ضرورت پڑے گی اور نہ ہی رہائش کے لیے ہوٹلز ڈھونڈنے کی ضرورت پڑے گی۔ ایبٹ آباد کے علاقے ٹنڈیانی، سوات میں بشگرام اور ناران، شانگلہ میں یختنگی اور ڈی آئی خان کے علاقے شیخ بدین میں اب لکڑی سے بنائے گئے آرام دہ پاڈز سیاحوں کو کرائے پر دیے جائیں گے۔ بیڈ رومز کی طرز پر بنائے گئے یہ پاڈز ملکی ہی نہیں غیر ملکیوں کے لیے بھی پرکشش ہیں، جسے شمسی توانائی کے ذریعے بجلی فراہم کی گئی ہے۔ تمام پاکستانیوں سے اور خصوصاً ان پاکستان سے جو بیرون ملک ہیں وہ یہاں لازمی آئے شاہراہ میں اور ایک دفعہ ایک رات یہاں گزارے تاکہ انہیں صحیح معنوں میں نیچر کا جو ہے پتا چل سکے۔ آل دو یہاں پہ کوئی نیٹ ورک کوریج وغیرہ نہیں ہے، لیکن یہاں پہ جو فیسلٹیز پرووائڈ کی گئی ہیں موسمی اثرات سے محفوظ یہ کیمپنگ پاڈز ایسے دیگر علاقوں میں بھی لگائے جائیں گے جہاں سیکیورٹی بہتر ہو اور دور دور تک ہوٹل کی سہولت دستیاب نہ ہو۔ رحمی سبزئی، 92 نیوز، پشاور۔